إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. آج رمضان کا آخری جمعہ ہے، اور عنقریب یہ مہینہ ہم سے رخصت ہونے والا ہے. رمضان کا آخری جمعہ عوام کے ذہنوں میں کچھ خاص اہمیت کا حامل ہوتا ہے، جبکہ شریعت میں ایسی کوئی تقسیم نہیں ہے کہ آخری جمعہ پہلے گزرے ہوئے جمعوں سے افضل ہے. عوام میں اس کو جمعۃ الوداع کے نام سے بھی معروف سمجھا جاتا ہے، اور بعض مساجد میں خطبہ آخری جمعے کے خطبے میں اس طرح کے جملے بھی استعمال کرتے ہیں، الوداع الوداع یا شہر رمضان. تو اس انداز سے بھی عوام میں اس جمعے کی دوسرے جمعوں کی بنسبت اہمیت ان کے ذہنوں میں بیٹھ جاتی ہے، حالانکہ ایسا کچھ نہیں ہے. آج میں چند امور کی جانب آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں. رمضان کے آخری ایام ہیں، بہت تھوڑا سا وقت بچا ہے کہ یہ موسم بہار جو نیکیوں کا ہے، مغفرتوں کا ہے، اللہ کی طرف سے غفران کا ہے، ہم سے رخصت ہو جائے گا. جو نعمتیں اس وقت ہمیں حاصل ہو رہی ہیں وہ نعمتیں بھی رخصت ہو جائیں گی. اس لیے جو وقت بچا ہے اس کو غنیمت جانتے ہوئے اس کے ایک ایک لمحے کا صحیح استعمال کرنا چاہیے. قرآن مجید کی جو آیت میں نے پڑھی ہے، اس میں اللہ رب العالمین نے دو باتیں بیان کی ہیں. اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اپنی پوری زندگی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں گزارو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. اور تیزی کے ساتھ سبقت کرو، دوڑو، تیز قدم سے چلو اللہ کی طرف سے، اپنے پروردگار کی طرف سے مغفرت حاصل کرنے کے لیے اور اس کی جنت حاصل کرنے کے لیے، وہ جنت جس کی چوڑائی زمین و آسمان کی برابر ہے. اعدت للمتقین، وہ متقیوں کے لیے بنائی گئی ہے، متقیوں کے لیے سجائی گئی ہے. روزے کا مقصد آپ نے ابتدائے رمضان میں سنا کہ لعلکم تتقون،
روزے اس لیے فرض کیے گئے ہیں تاکہ تم متقی بن جاؤ. تو متقیوں کے لیے اللہ نے جنت تیار کی ہے، متقیوں کے لیے اللہ نے مغفرت تیار کی ہوئی ہے، متقیوں کے لیے اللہ کی رضا موجود ہے. ہے کوئی حاصل کرنے والا؟ ہے کوئی جنت کی طرف سبقت کرنے والا؟ ہے کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مغفرت حاصل کرنے والا؟ ہم میں سے وہی لوگ یقیناً سعادت مند ہوں گے جنہیں یہ نعمتیں حاصل ہو جائیں گی. اس لیے جو وقت بچا ہے وہ اللہ کی جنت اور مغفرت کے حصول کے لیے جتنا بھی ہم سے ہو سکے اتنا کریں. دوسری بات جو مجھے عرض کرنی ہے وہ موبائل کے تعلق سے ہے، اور موبائل میں آنے والے میسیجز کے تعلق سے ہے کہ ہر آدمی کے ہاتھ میں موبائل ہے اور ہر طرح کے صحیح اور غلط میسیج اس کے موبائل پر، واٹس اپ پر آ رہے ہیں. پہلے بھی اس جانب توجہ دلائی گئی ہے، مزید توجہ کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ ہر طرح کے میسیج کو آپ آگے نہ بڑھائیں، اس کو پھیلائیں نہیں جب تک آپ اس میسیج کی تصدیق اور تحقیق نہ کر لیں. ایک میسیج کی طرف توجہ دلانا چاہوں گا، رمضان کے شروع ہی سے ایک میسیج واٹس اپ پر گشت کر رہا ہے اور بہت سارے لوگوں کے پاس پہنچا ہے، ان گنت لوگوں تک پہنچتا ہے، ہمارے پاس بھی آیا، قضا نمازوں کے کفارے کے تعلق سے کہ اگر کسی کی نمازیں قضا ہو گئی ہیں تو اسے چاہیے کہ رمضان کے آخری جمعے کو وہ چار رکعتیں اس طرح ادا کرے کہ پہلی رکعت میں آیت الکرسی 7 مرتبہ اور سورہ کوثر انا اعطینا کالکوثر 15 مرتبہ ہر رکعت میں پڑھے. تو 700 سالوں کی نمازیں بھی اگر اس کی قضا ہیں تو ان کا کفارہ ہو جائے گا. اور اس بات کو منسوب کیا گیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، آپ میں سے بہت سارے لوگوں کے پاس بھی آیا ہوگا، بہت سے لوگوں نے اسے پڑھا بھی ہوگا. جلدی سے میسج کرو، جلدی پہنچاؤ لوگوں کو، یہ تحفہ ہے آخری جمعے کا، جمعۃ الوداع کا تحفہ ہے، جلدی پہنچاؤ اس کو. تو آج کے جمعے کا تحفہ جلدی جلدی لوگ پہنچا رہے ہیں. ذرا سوچئے اسلامی شریعت کی جو روح ہے، جو منشا ہے، یہ میسج جو حدیث کے نام پر پھیلایا جا رہا ہے اس کے بالکل خلاف ہے. یہ بالکل جھوٹ ہے، سفید جھوٹ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹ منسوب کیا گیا ہے، اور لوگوں کو آگاہ رہنا چاہیے، متنبہ رہنا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب اگر کوئی جھوٹ منسوب کیا جائے گا، کوئی بات ہم اپنی طرف سے بنا کر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اس کو بیان کریں گے تو سخت گناہ کا کام ہے، اور ایسا گناہ ہے کہ جس کا نتیجہ جہنم ہے. من کذب علی متعمدا فقد بوا مقعده من النار. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معروف و مشہور حدیث ہے کہ جس شخص نے میری جانب کوئی بات منسوب کر دی، جھوٹ بولا جان بوجھ کر، عمدن میری طرف جھوٹ بولا ہے، تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے. تو میرے بھائیوں، عزیزوں اور نوجوانوں، اس طرح کے میسیج جن کے بارے میں آپ کو علم ہی نہیں ہے، آپ کو تصدیق نہیں ہے، آپ کنفرم نہیں ہیں، ایسے میسیجز کو ہرگز آگے نہ بڑھائیں. بچیں کہ آپ بھی گناہ میں شریک ہو جائیں گے، آپ کے لیے بھی کہیں اللہ کے یہاں جہنم نہ لکھ دی جائے. اس لیے اس طرح کے پیغامات کو آگے پہنچانے سے پرہیز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے. رمضان کی آخری ایام ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
روزوں میں کوئی کمی رہ جائے اس کے ازالے کے لیے اور غریبوں کے کھانے کے لیے، کہ عید کے موقع پر غریب مسلمانوں کے گھروں میں کھانے پینے کا سامان رہے، ایک صدقہ مسلمانوں پر فرض کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، الا ان صدقۃ الفطر واجبۃ علی کل مسلم حر او عبد صغیر او کبیر ذکر او انثی. لوگوں آگاہ ہو جاؤ، صدقہ فطر ہر ایک مسلمان پر واجب ہے، وہ چھوٹا ہو یا بڑا، مرد ہو یا عورت، آزاد ہو یا غلام. صدقہ فطر ہر ایک مسلمان کو ادا کرنا ہے، ایک آدمی کی طرف سے ایک سا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سلسلے میں متعدد حدیثیں ہیں جنہیں آپ نے پڑھا بھی ہوگا اور سنا بھی ہوگا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں، فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر طہرۃ للصیام من اللغو والرفث وطعمۃ للمساکین من ادّاها قبل الصلاۃ فہی زکاۃ مقبولہ ومن ادّاها بعد الصلاۃ فہی صدقۃ من الصدقات، رواہ ابو داود وابن ماجہ. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر فرض کیا ہے، اس لیے کہ روزے میں اگر کوئی کمی واقع ہوتی ہے تو اس کا ازالہ ہو جائے اور مساکین کا کھانا ہو جائے. من ادّاها قبل الصلاۃ فہی زکاۃ مقبولہ، جس نے نماز سے پہلے ادا کر دیا اس کا فطرہ قبول ہو گیا. ومن ادّاها بعد الصلاۃ فہی صدقۃ من الصدقات، جس نے نماز کے بعد دیا اس کا صدقہ عام صدقات میں شمار ہوگا. حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے، عن نافع عن ابن عمر رضی اللہ عنہ قال امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بزکاۃ الفطر ان تؤدى قبل خروج الناس الى الصلاه قال فكان ابن عمر يؤديها قبل ذلك باليوم واليومين، رواه البخاری ومسلم. حضرت نافع بیان کرتے ہیں کہ ابن عمر سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ صدقہ فطر ہر ایک مسلمان ادا کرے. صدقہ فطر ادا کرنے کا حکم دیا کہ نماز کے لیے نکلنے سے پہلے ادا کر دو، قبل خروج الناس الی الصلاۃ، لوگوں کے نماز کے لیے نکلنے سے پہلے ادا کر دو. اور حضرت عبداللہ ابن عمر کا معمول یہ تھا کہ قبل ذالک بالیومی والیومین، کہ وہ ایک دن یا دو دن پہلے ادا کر دیا کرتے تھے. تو صدقہ فطر عید سے ایک دن یا دو دن پہلے نکالا جا سکتا ہے، اور عید کی نماز کے لیے نکلنے سے پہلے تو نکالنا ہی ہے. آپ احتیاط کے طور پر ایک دن پہلے نکال سکتے ہیں، آج سے بھی آپ شروع کر سکتے ہیں، ممکن ہے 29 کا چاند ہو تو دو روز بیچ میں باقی ہیں. تو اس اعتبار سے صدقہ فطر ہر آدمی کو اپنی جانب سے، اپنے بچوں کی جانب سے، اور عید الفطر کے دن صبح سویرے جو بچہ پیدا ہو گیا ہے اس کی جانب سے بھی ادا کرنا ہے. ہر ایک شخص کو ایک آدمی کی طرف سے ایک سا. سا مدینہ منورہ کا ایک پیمانہ ہوتا ہے، ہمارے یہاں کے حساب سے تقریباً 2.5 کلو بنتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اور آپ کے دور میں بھی کھانے پینے کی اشیاء میں سے صدقہ فطر ادا کیا جاتا تھا، جس میں کھجور کا ذکر ہے، پنیر کا ذکر ہے، کشمش کا ذکر ہے، اسی طرح گیہوں کا ذکر بھی آتا ہے، جو کا ذکر بھی آتا ہے. یہ وہ اشیاء ہیں جو ان لوگوں کی عام خوراک ہوا کرتی تھی، اسی میں سے وہ فطرہ نکالا کرتے تھے، ایک سا ناپا اور ایک آدمی کی طرف سے ادا کر لیا. تو ہمارے یہاں کے حساب سے تقریباً 2.5 کلو بنتا ہے. تو آپ کی جو خوراک ہے اس خوراک ہی میں سے آپ کو ادا کرنا ہے. آپ چاول بھی دے سکتے ہیں، گیہوں بھی دے سکتے ہیں، آٹا بھی دے سکتے ہیں، ان کو مکس کر کے بھی دے سکتے ہیں، جو
جو بھی آپ کے اپنے کھانے کا حساب ہے آپ کے گھر میں جو اشیاء جو غلہ آپ کھاتے ہیں اسی میں سے آپ کو فی نفر ہر آدمی کی طرف سے 2.5 کلو نکالنا ہے. آج ہی سے ادا کر دیں, اسی غریب کو پہنچا دیں تو انشاءاللہ ادا ہو جائے گا. کچھ لوگ رمضان کے شروع ہی سے مانگنا شروع کر دیتے ہیں, بعض مدارس کے سفرا اور بعض غریب لوگ کہ بھائی فطرہ ہی دے دو, تو لوگ شروع رمضان میں فطرہ دے دیتے ہیں. غلط ہے, جنہوں نے شروع رمضان میں دے دیا ہے ان کا ادا نہیں ہوگا, ان کو دوبارہ دینا ہے, اب ادا کریں اور نماز کے لیے نکلنے سے پہلے پہلے تک اس کام سے فارغ ہو جائیں. ہوتا یہ ہے کہ لوگ عام طور پر مسلمانوں کی ایک روش بن گئی ہے کہ آخری ایام ہی میں ساری شاپنگ کرتے ہیں, سارا سامان آخری دنوں ہی میں خریدتے ہیں, اسی لیے بازاروں میں بھی غیر معمولی بھیڑ ہو جاتی ہے اور جسے دیکھیے وہ بھاگا چلا جا رہا ہے. تو عید کی تیاری میں کبھی درزی کے ہاں چکر لگ رہے ہیں تو کبھی کسی کے ہاں کبھی کسی کے ہاں, اس میں کئی دفعہ آدمی بھول جاتا ہے کہ مجھے فطرہ بھی نکالنا, اور پھر جب نماز عید کھڑی ہونے کو ہوتی ہے تو وہاں میدان میں عیدگاہ میں وہاں آدمی بھاگا پھرتا ہے کہ جی آپ لے لیجئے اور آپ لے لیجئے. تو اس سے بچیے اور پہلے ہی پہلا کام یہ کیجیے کہ فطرہ ادا کر کے فارغ ہو جائیں اس فریضے سے تاکہ ایک فریضہ ادا ہو جائے. غریب آدمی بھی جس کے پاس کچھ نہیں ہے, فطرہ اس کے پاس جمع ہو جاتا ہے اور اس کی ضرورت سے زائد اگر ہوتا ہے تو اس کو بھی نکالنا, وہ بھی کسی اور غریب تک پہنچا دے تاکہ یہ چیز منجمد نہ ہو بلکہ یہ دائر رہے ہر گھر میں اور ہر غریب کے یہاں عید کے موقع پر کھانے پینے کا سامان موجود رہے. تو فطرے کی طرف خاص طور پر توجہ دیں اور اس کو وقت سے پہلے ادا کر دیں. یعنی وقت سے پہلے سے مراد یہ ہے کہ نماز عید کے لیے نکلنے سے پہلے پہلے آپ ادا کر دیں. عید کی تیاری, مسلمانوں کے لیے عید ایک بہت بڑا مذہبی اور دینی تہوار ہے, بہت بڑی دینی تقریب ہے جس میں عبادت اللہ تعالیٰ کی طرف سے کی رضا کے حصول کے لیے آدمی اس کی بڑائی بیان کرتا ہوا میدان کی طرف جاتا ہے. رمضان کے اختتام پر شوال کی پہلی تاریخ کو عید ہوتی ہے. مستحب ہے مسلمانوں کے لیے کہ وہ غسل کریں, اپنی استطاعت کے مطابق اچھے کپڑے بنائیں اور خوشبو کا استعمال کریں اور اپنے اہل و عیال کے ساتھ نماز عید کی ادائیگی کے لیے اللہ کی بڑائی بیان کرتے ہوئے تکبیرات پڑھتے ہوئے میدان عید کی طرف جائیں. تکبیرات پڑھنے کا سلسلہ آج کل بہت سست ہو گیا ہے, ہونا ہی چاہیے کہ تکبیرات بلند آواز سے مرد بلند آواز سے پڑھتے ہوئے عید کی نماز کے لیے جائیں. اپنے گھروں سے نکلتے ہوئے اور وہاں پہنچنے کے بعد بھی نماز شروع ہونے تک بلند آواز سے تکبیرات پڑھتے رہیں, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اس طرح اللہ تعالیٰ کی بڑائی اس کی کبریائی اور اس کی پاکی کو بیان کریں. یہ مستحب ہے اور اس پر عمل کرنا چاہیے تاکہ بازاروں میں راستوں میں اللہ کی بڑائی کا اعلان ہو, اللہ کی کبریائی کا اعلان ہو, اللہ کی تکبیر بلند ہو اور ہمیں اس کا اجر بھی ملے. اپنے گھروں سے اپنی خواتین کو بھی عید کی نماز میں لے جانا چاہیے, انہیں گھر پہ نہیں چھوڑنا چاہیے بلکہ اپنے ساتھ لے کر جانا چاہیے. انہوں نے بھی روزے رکھے ہیں, ان کو بھی رمضان کی تکمیل پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے, اور عید کی نماز اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کا بہترین طریقہ ہے. تو خواتین کو بھی نماز عید میں ساتھ لے کر جائیں. کئی لوگ خدشات کا اظہار کرتے ہیں کہ جی وہ فتنہ ہو جائے گا, ایسا ہو جائے گا, ویسا ہو جائے گا. تو ہم بڑے ادب سے عرض کریں گے کہ آپ بازار تو لے کر جا رہے ہیں بہن بیٹی بیوی کو, بڑے بڑے مالز میں لے کر جا رہے ہیں, شاپنگ ہو رہی ہے, کبھی کبھی آپ خود ہی کہہ دیتے ہیں تم چلی جاؤ میرے پاس ٹائم نہیں ہے, تو بیوی اکیلی بھی بازار چلی جاتی,
تو ہمیں کوئی فتنہ لاحق نہیں ہوتا، کسی فتنے کا خطرہ نہیں ہوتا. اور مولوی صاحبان کا کیا ہے؟ اللہ معاف فرمائے، تعویذ کے لیے اپنے حجروں میں تو بلا لیں گے، تعویذ دینے کے لیے خواتین مولویوں کے حجروں میں موجود رہتی ہیں. آپ دیکھ لیجئے جا کر، بہت سی دلی میں مساجد ہیں، یہیں فتح پوری مسجد ہے، جا کر دیکھ لیجئے. نماز پڑھنے آئے گی تو فتنہ ہوگا، تعویذ لینے آئے گی تو کوئی پریشانی نہیں، میرے ساتھ حجرے میں اکیلی بھی بیٹھی رہے گی تو کوئی پریشانی نہیں، تخلیہ رہے گا، مرد کو باہر کر دیا، میاں کو اکیلا بھیج دو، لیکن نماز پڑھنے آئے گی تو فتنہ ہوگا. تو یہ وساوس ہیں اور یہ اچھے خیالات نہیں ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے، عن ام عطیہ رضی اللہ عنہ قالت تعنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان نخرج فی العیدین العواتق وذوات الخدور وامر الحیض ان تعتزلن مصلی المسلمین. صحیح مسلم کی روایت ہے، ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، آپ نے ارشاد فرمایا کہ عیدین میں بالغہ اور پردہ نشین عورتوں کو لے جایا کریں. آپ نے حیض والی عورتوں کو حکم دیا کہ وہ مسلمانوں کی نماز کی جگہ سے ہٹ کر بیٹھیں. ذرا غور فرمائیے، وہ خواتین جو مہینے سے ہیں، جن پر ان ایام کی نماز معاف ہے، انہیں بھی حکم دیا جا رہا ہے کہ وہ بھی جائیں، گھر میں نہ رہیں، نماز نہیں پڑھیں گی، الگ بیٹھی رہیں گی، لیکن جائیں. کس لیے جائیں؟ ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، ان ام عطیہ رضی اللہ عنہ قالت امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نخرجہن فی الفطر والاضحی العواتق والحیض وذوات الخدور فاما الحیض فیعتزلن الصلاۃ ویشہدن الخیر ودعوت المسلمین. قلت یا رسول اللہ احدانا لا یکون لها جلباب قال لتلبسها اختها من جلبابها رواہ البخاری و مسلم. ام عطیہ فرماتی ہیں رضی اللہ عنہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امر فرمایا، حکم فرمایا کہ ہم عیدین میں، بقرعید میں اور عید الفطر میں نکلیں، عیدگاہ کے لیے نکلیں، نماز عید کے لیے، نوجوان خواتین بھی، حیض والی بھی اور پردے والی بھی. حیض والی عورتیں مصلے سے الگ بیٹھیں، اور کس لیے ان کو بلایا گیا ہے؟ وَيَشْهَدْنِ الْخَيْرِ، وہ خیر کے کاموں میں حاضر رہیں، تکبیرات پڑھتی رہیں، دعائیں کرتی رہیں، اور عید کی برکتیں انہیں حاصل ہوں، اس خیر میں شامل ہو جائیں، ودعوت المسلمین، اور مسلمانوں کی دعا میں شریک ہوں. جب دعا ہو عید کے خطبے میں تو اس میں وہ خواتین شریک ہوں، تکبیرات پڑھتی رہیں، اللہ کا ذکر کرتی رہیں اور خیر حاصل کرتی رہیں. قلت یا رسول اللہ، میں نے کہا اللہ کے رسول، اللہ اکبر، کیا دور تھا اور کیا زمانہ تھا، اور صحابہ کرام کی خواتین اور ان کے اپنے کیسے کمزور مالی حالات تھے. فرماتی ہیں قلت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، احدانا لا یکون لها جلباب، اگر ہماری کسی خاتون کے پاس چادر نہ ہو، پردہ کرنے کے لیے چادر نہ ہو، تو وہ کیا کرے؟ اللہ اکبر. فرمایا قال لتلبسها اختها من جلبابها، وہ اپنی دوسری بہن کی چادر میں لپٹ کر چلی جائے. یہ نہیں کہا چادر نہیں ہے تو گھر میں بیٹھی رہے، چادر نہیں ہے تو نماز کے لیے نہ جائے. یہ قابل غور باتیں ہیں. جس خاتون پر برقع چادر نہیں ہے اپنے کو پردے میں کرنے کے لیے، وہ گھر بیٹھی رہے، ایسا نہیں کہا، بلکہ فرمایا دوسری بہن جس کی چادر ذرا بڑی ہو، وہ اس کی چادر میں لپٹ کر جائے. وہ بھی ایسا امر ہے، یہ ایسا حکم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو یہ غور کرنے کی بات ہے، لیکن اس میں ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ کوئی بھی ماں بہن جو نماز عید کے لیے عیدگاہ جائے، وہ خوشبو کا استعمال نہ کرے، ایسی کسی
کسی زیور کو پہن کر نہ جائے جس کی آواز ہوتی ہو، جو چلنے سے بچتا ہو، اور خوشبو کا استعمال نہ کرے، کیونکہ خواتین کو گھر سے نکلتے وقت خوشبو کے استعمال سے منع کیا گیا ہے۔ کوئی بھی عورت سنگار پٹی کر کے، میک اپ کر کے، خوشبو لگا کر عید کی نماز میں نہ جائے، بالکل سمپل اور سادی وضو کرے آرام سے، اور اچھے کپڑے پہنے جو اس کی استطاعت ہے، اور پردے میں رہ کر نماز عید کے لیے وقار کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ میدان میں جائے، نماز ادا کرے، خطبہ سنے، دعا میں شریک ہو، اور وہاں سے خیر حاصل کرے۔ تو اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ کسی بھی طرح ہماری خواتین خوشبو لگا کر میدان عید میں نہ جائیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے منکرات ہیں جو آج ہمارے معاشرے میں پائے جا رہے ہیں، اور ہمارا ان پر کوئی کنٹرول نہیں ہے۔ ایک تو سب سے پہلی بات یہ کہ ہمارا ہمارے بچوں پہ کنٹرول نہیں رہا، ایسا محسوس ہوتا ہے۔ جوان تو جوان ہیں، چھوٹے بچے 10-12-15 سال کے بچوں پر بھی ماں باپ کا کنٹرول نہیں رہا۔ یہ بات میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ رات کو 12-12-1-1 بجے تک سڑکوں پر کھیل رہے ہیں، جاگ رہے ہیں، ان کی نمازیں بھی فجر کی فوت ہو رہی ہیں، اور ماں باپ کو احساس نہیں۔ بچیاں 10-12 سال کی بچیاں بھی سڑکوں پر آتی ہیں، محلے کی گلیوں میں کھیل رہی ہیں۔ میرے بھائیوں، یہ کیا ہو گیا؟ ہمارا احساس کہاں چلا گیا؟ ہمارے اندر جو حیا تھی، جو شرم تھی، کہاں مٹ گئی ہے؟ کہاں غائب ہو گئی ہم سے کہ ہمیں اپنے بچوں کا خیال ہی نہیں؟ اور ہمارے ذہنوں سے یہ بات بھی نکل گئی کہ کل اللہ کے ان کے بارے میں ان سے سوال ہوگا، اللہ کے ہم سے پوچھا جائے گا، ہم مسئول ہیں ان کے بارے میں۔ تو اپنے بچوں پر کنٹرول کریں، انہیں برائی کا احساس دلائیں، بری باتوں سے اجتناب اور پرہیز کرنے کی تلقین کریں، برائی کے گناہ کو بتائیں، اور نیکیوں کے اجر و ثواب اور انعامات کا ذکر کریں ان کے سامنے، اور روکیں اپنے بچوں کو اس طرح رات رات بھر جاگنے سے یا آدھی رات تک جاگنے سے۔ ابھی لیلۃ القدر کی راتیں، یہ کھیلنے کے لیے تھوڑی ہیں، یہ ہوٹلوں کے گشت لگانے کے لیے نہیں ہیں کہ صاحب آج رات کو چلیے فلاں ہوٹل اور چلیے فلاں ہوٹل، وہاں گھنٹہ دو دو تین تین گھنٹہ اسی کھانے پینے میں برباد ہوتا ہے۔ اللہ کے بندو، تھوڑا سا وقت بھی اللہ کے ذکر کے لیے نکال لیں گے، کیا معلوم وہ قبولیت کی گھڑی ہو، کیا معلوم اللہ کی طرف سے رحمت کا نزول ہو رہا ہو اور ہم پر بھی وہ نازل ہو جائے۔ ہم لگے ہوئے ہیں صرف کھانے پینے میں، ارے زندگی پڑی ہے کھانے پینے کے لیے، اللہ نے زندگی جتنی بھی دی ہے اسے خوب کھائیے، خوب پیجیے، اچھے سے اچھا دوستوں کو بھی کھلائیے، خود بھی کھائیے۔ لیکن کیا ضروری ہے کہ شب قدر ہی میں آپ ہوٹلوں کے چکر لگائیں اور گھنٹہ دو دو تین تین گھنٹہ وہاں دوستوں کے ساتھ مجلس جما کر اسے ضائع کریں؟ ایک رات باقی رہ گئی، چار تو چلی گئیں، کیا معلوم ان میں سے کوئی ایک رات ہو گئی یا آنے والی رات ہو۔ تو اس لیے میرے بھائیو، اپنے آپ پر بھی رحم کرو، اپنے گھر والوں پر رحم کرو، اپنے بچوں پر رحم کرو۔ ایک اور برائی جو عام ہے ہمارے معاشرے میں اور جسے دیکھ کر بڑی شرم آتی ہے، پتہ نہیں گھر والوں کو شرم نہیں رہ گئی، ہماری جوان بچیاں، ہماری بیویاں، ہماری بہنیں، بیٹیاں مہندی لگوانے کے لیے بازار جاتی، اور یقین نہ آتا ہو تو جا کر یہاں دیکھ لینا یہ کون سا علاقہ ہے جہاں برتن بکتے ہیں، ڈپٹی گنج۔ غیر مرد، غیر مسلم، مسلم بھی ہو تب بھی جائز نہیں ہے، غیر محرم کے ہاتھ میں ایسے ہاتھ دیے بیٹھی ہے اور کوہنی تک اسے مہندی لگوانی ہے، پھول بنوانے ہیں، ڈیزائن لگانے ہیں۔ کیا ہو گیا ہمیں؟ ہماری غیرت کہاں چلی گئی کہ ہماری جوان بیٹی غیر مرد کے ہاتھ میں ہاتھ دیے بیٹھی ہے، 10-15-20 منٹ وہاں مستقل اس کے ہاتھ میں ہاتھ ہے۔ وہ عورت ہو یا مرد ہو، مسلم ہو یا غیر مسلم ہو، کسی عورت کے لیے جائز نہیں ہے اس طرح کی کا کام کرنا۔ کیا ہو گیا؟ ہم نہیں روک رہے ہیں، پیسے کون دے رہا ہے؟ اور اچھے پیسے خرچ ہوتے ہیں اس کام میں،
یہ 10-20 روپے کا کام نہیں ہے، سینکڑوں روپے کا خرچ ہے، اور ہزاروں بھی ہو جائیں تو کوئی بعید نہیں، اور کچھ زیادہ یہ تو پرانی دلی کا علاقہ ہے، ممکن ہے نئی دلی میں رہنے والے کسی اور معیاری اور اسٹینڈرڈ کی جگہ میں جا کر کراتے ہوں اس کام۔ تو بھائی ڈرو اللہ سے، یہ رمضان کا مہینہ یہ برائیوں سے بچنے کا مہینہ ہے، اور اس کے جاتے جاتے، اس کے رخصت ہوتے ہوتے ہم گناہوں کو سمیٹ رہے ہیں، گناہ جمع ہو رہے ہیں، برائیاں جمع ہو رہی ہیں، اس کا ازالہ کیسے ہوگا؟ کیا کفارہ ہے اس کا؟ کچھ نہیں ہے۔ اس لیے آج ہی سے، ابھی سے اپنے گھروں میں اس پر کنٹرول کیجیے۔ کسی کے گھر سے کوئی ایک خاتون نہیں جانی چاہیے، انہیں ڈرائیے اللہ سے، اور خود بھی ڈرنا چاہیے ہمیں، تو اس طرح کی برائیوں سے اجتناب کریں۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی دین پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور ہر طرح کی برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رمضان کے جو ایام رہ گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم ان جاتے جاتے وقت میں رحمتیں، برکتیں اور غفران کو سمیٹ لیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما دے، بیماروں کو شفا عطا فرما دے، قرض داروں کو قرضے سے سبکدوشی عطا فرما دے، مسلمانوں پر رحم، ظلمین پر رحم فرما۔ یا اللہ یمن میں، افغانستان میں، عراق میں، شام میں جو مظلوم ہیں ان کی مدد فرما، مظلومین کی مدد فرما، ہمارے ملک میں بھی جو مظلوم ہیں ان کی مدد فرما، ہمارے ملک کی حفاظت فرما۔ اللہ ہم سب پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔